बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 28 अगस्त चांद ग्रहण इस साल का आखिरी चांद ग्रहण पाकिस्तान के मयारी वक्त के मुताबिक 28 अगस्त को सुबह 6:23 पर शुरू होगा और ये ख़त्म होगा दोपहर के 12:02 पर। पाकिस्तान में ये चांद ग्रहण नहीं नज़र आएगा और ये चांद ग्रहण इक्वेरियस साइन यानी कि बुर्ज दल्फ में लगने जा रहा है। चांद का ताल्लुक़ हमारे जज्बात, अवाम, वालिदा, इन तमाम चीज़ों से, घर से होता है। इन दिनों कुछ ज़हनी सुकून में आप लोगों को ख़राबी, वालिदा की सेहत ख़राब, अवाम के जज्बात का बहुत ज़्यादा उभर कर बाहर आना, ये तमाम चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्टिव हो सकती हैं। 28 अगस्त के बाद से जो वाक़यात हो सकते हैं उसमें अवामी जज्बात बहुत उभर के आएंगे, वो किसी भी सूरत में हो सकते हैं। तो हम लोगों को इस हवाले से सदका खैरात ज़रूर करनी चाहिए क्योंकि चांद ग्रहण का ताल्लुक़ अवाम से होता है। तो अपने हवाले से आप लोगों ने किसी भी सफ़ेद रंग की चीज़ का, दूध का, चावल का या सफ़ेद रंग के कपड़े का सदका ज़रूर करना है। 12 ज़ोडिएक साइन पर इसके क्या असरात होंगे आज वो डिस्कस कर लेते हैं। चैनल पर न्यू है, चैनल को सब्सक्राइब और फॉलो करना मत भूलिएगा। सबसे पहले डिस्कस करते हैं एरीज लगन बुर्ज हमल वालों की फर्स्ट ज़ोडिएक साइन है। आप लोगों के 11th हाउस में ये चांद को ग्रहण लगेगा तो एरीज लोगों के लिए ये है कि आमदनी, कारोबार में फ़ायदा, दोस्तों, ताल्लुकात और मुस्तकबिल के मंसूबों में तब्दीली के इम्कानात बन रहे हैं। आपके दोस्त चेंज होंगे, दोस्तों के जज्बात, आप अपने हवाले से जो जज्बात दूसरों के लिए रखते हैं, दोस्तों के लिए रखते हैं, वो बहुत ज़्यादा तब्दील होंगे। अब फ़िल्टर का टाइम आएगा, बहुत कम लोग रह जाएंगे आपकी ज़िंदगी में जो आपके सच्चे दोस्त होंगे। किसी पुराने राब्ते से दोबारा फ़ायदा होगा। ताहम माली मामलात में हमने जल्दबाजी नहीं करनी। ट्रेडिंग, लॉटरी वगैरह में आपने इन्वेस्टमेंट करते हुए बहुत ज़्यादा सोचना है। पता कारोबारी मामलात में फ़ायदे होंगे। ताल्लुकात जो आगे बढ़ेंगे उनमें कामयाबी भी मिलेगी। आप लोगों को औलाद की जानिब से भी कोई खुशखबरी मिल सकती है। टॉरस बुर्ज सौ टॉरस आप लोगों के 10th हाउस, आपके करियर हाउस में चांद को ग्रहण लगेगा। यहाँ पर आप अगर मुलाजमत करते हैं, जॉब करते हैं या कोई कारोबार करते हैं, कोई ओहदे पर बैठे हैं, शोहरत, पेशा वराना जिम्मेदारियाँ वो आपकी अब तब्दील हो सकती हैं या नई से नई डायरेक्शन में जा सकती हैं। हो सकता है आप कोई नया कारोबार करें, एक से दो कर लें, नई चीज़ों को लेकर आएँ, नए चीज़ों को इन्वेंट करें। हो सकता है जॉब न्यू मिल जाए, स्विच करने के लिए बहुत अच्छा टाइम होगा। आप लोगों के सीनियर ऑफिसर या कारोबारी शराकतदारियों में गुफ्तगू में आपने बस एहतियात करनी है। सीनियर्स के साथ आपने बहस व मुबाहिसा नहीं करना है वरना आपकी तरक्की की जो राहें हैं वो उनमें रुकावट आ सकती है। और अगर कारोबारी हजरात को अपने क्लाइंट्स के साथ बेहतर रवैया रखना होगा। जेमिनी बुर्ज जोज़ा जेमिनी आप लोगों के 9th हाउस में ग्रहण लगेगा चांद को। यहाँ किस्मत के मामलात, आला तालीम, बैरून मुल्क मामलात या तवील सफ़र हो, कानूनी अमूर हों या कोई रूहानी मामलात हैं, ये तमाम चीज़ें आपकी एक्टिव होंगी क्योंकि 9वां घर आपकी लक से जुड़ा है, आपकी एजुकेशन बैरून मुल्क से जुड़ा है, लंबा सफ़र दिखाता है, कानूनी मामलात में रुकावटों को दूर करता है। अब जब यहाँ पर ग्रहण लगेगा तो रुके हुए काम में पेशे रफ्त होगी, नए सिरे से काम हो सकते हैं। मगर अगर आप कोई सफ़र कर रहे हैं या आपका कोई कोर्ट केस है तो उनमें आपने एहतियात करनी है। ख़ास तौर पर डॉक्यूमेंटेशन के मामलात में आपने बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है। कैंसर बुर्ज सरतान, कैंसर आप लोगों के 8th हाउस में ग्रहण लगेगा। यहाँ पर आप लोगों को ख़र्चों से बचना है, गैर ज़रूरी माली ख़तरा नहीं लेना। ख़ास तौर पर रिस्की इन्वेस्टमेंट में ट्रेडिंग करते हुए ख्याल करें, कहीं भी इस तरह का इन्वेस्टमेंट करें, बहुत एहतियात करनी है। 8वां घर अचानक नुकसान भी करवा सकता है। अलबत्ता अगर किसी ने कोई कर्ज़ लिया हुआ था तो कर्ज़ के मसले हल हो सकते हैं, इंश्योरेंस की रकम आ सकती है। स्पाउस के माली मामलात में ज़रा एहतियात बरतिएगा क्योंकि आपकी अगर आप वाइफ़ हैं तो आपके शौहर का माली तौर पर घर है तो यहाँ पर आपने एहतियात करनी है। मुश्तरका मालियात के हवाले से एहतियात करिएगा। अव्वल आप लोगों को कोई डूबा, कोई अचानक से कोई खबर भी मिल सकती है, बेशक वो अच्छी हो या बुरी हो, लेकिन इन ग्रहण के दिनों में आपके साथ अचानक से कुछ
ہو سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں لیو برج اسد والوں کی۔ لیو آپ لوگوں کے 7th ہاؤس میں گرہن لگنے جا رہا ہے۔ یہاں 7th ہاؤس آپ کی میرڈ لائف، آپ کی پارٹنرشپ جو اپنے کام کرتے ہیں اس حوالے سے اہم تبدیلیاں سامنے آ سکتی ہیں۔ سنگل افراد کے لیے کوئی رشتہ، کوئی پرپوزل آ سکتا ہے۔ البتہ اس ٹائم پر اگر آپ میرڈ ہیں، غصے میں مت آئیے گا، ضد کے بجائے سمجھداری سے کام لیجیے گا، اپنے درمیان اختلافات، غلط فہمیاں پیدا مت ہونے دیجیے گا۔ اسی طرح اگر آپ کو شراکتی کاروبار کرتے ہیں تو آپ کو اپنی پارٹنر کا بہت خیال رکھنا ہے، بہت تحمل مزاجی کے ساتھ چلنا ہے، اپنے پارٹنر کی صحت کا خیال بھی رکھنا ہے، چاہے آپ میرڈ ہوں، چاہے آپ ورک پارٹنر کے ساتھ کام کرتے ہوں، دونوں صورتوں میں آپ کو اپنے پارٹنر کا خیال رکھنا ہے۔ ورگو برج سملا، ورگو آپ لوگوں کے 6th ہاؤس میں گرہن لگے گا چاند کو۔ یہاں پر آپ اگر جاب کرتے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے معاملات بڑے نمایاں ہونے والے ہیں، محنت کرنے والوں کو پھل ملے گا، آپ کسی کمپٹیشن میں برتری حاصل کر سکتے ہیں، آپ اگر کہیں انٹرویو دینے جا رہے ہیں تو آپ کو کامیابی ملے گی، قرض کے مسئلے آپ کے حل ہو سکتے ہیں، آپ کی ڈیلی روٹین میں ایک بہت پازیٹیو چینج آ سکتا ہے۔ اگر کوئی عدالتی کارروائیاں یا قانونی کیسز چل رہے تھے تو آپ کو فائدہ ہوگا، یہاں پر آپ کو دشمنوں پر برتری مل سکتی ہے، تو یہ گرہن آپ کے لیے کافی زیادہ پروفیٹیبل ہوگا۔ لبرا برج میزان، لبرا آپ لوگوں کے 5th ہاؤس میں چاند کو گرہن لگے گا۔ چاند جذبات کا ہے اور 5th ہاؤس بھی جذباتی، محبت، رومانس کا ہے، اولاد سے جڑے معاملات کا ہے، تعلیم، اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو آپ لوگوں کے لیے یہ ٹائم بڑا اہم ہونے والا ہے۔ جذباتی فیصلہ نہیں کرنا، کریٹیوٹی نکھر کر آ سکتی ہے، سرمایہ کاری کے معاملات بہت اہم ہوں گے، خاص طور پر اگر آپ آن لائن ورک کرتے ہیں، آن لائن ٹریڈنگ کرتے ہیں تو آپ نے بڑی احتیاط کرنی ہے، غیر ضروری قیاس آرائی پہ مبنی سرمایہ کاری نہیں کرنی ہے، بہت سوچ سمجھ کے سنی سنائی باتوں پر آ کر آپ نے کوئی انویسٹمنٹ اس ٹائم پر نہیں کرنی۔ اولاد کی صحت کا خیال رکھنا ہے، ان سے جڑے معاملات کا خیال رکھیے گا، اور جن کی لو لائف چل رہی ہے ان کو آپس میں غلط فہمیاں پیدا ہونے نہیں دینا ہے، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، انڈرسٹینڈنگ کو برقرار رکھیں۔ اسکارپیو برج اقرب، اسکارپیو آپ لوگوں کے 4th ہاؤس میں گرہن لگے گا چاند کو۔ چاند کا تعلق بھی والدہ سے، جذبات سے اور گھر سے ہوتا ہے، اور آپ کے بھی اسی ہاؤس میں گرہن لگے گا۔ یہاں پر آپ کا گھر، آپ کا فیملی، آپ کی والدہ، آپ کی پراپرٹی، گاڑی اور رہائش سے متعلق معاملات بہت اہم ہوں گے، ان میں بڑی تبدیلی آ سکتی ہے، کوئی اہم فیصلہ آ سکتا ہے۔ گھر کا ماحول میں بحث و مباحثے سے دور رہیے گا، گھر میں جو ہے سکون کو برقرار رکھنا ہے، والدہ کی صحت کا خیال رکھنا ہے۔ ان دنوں آپ نے کوئی گاڑی یا کوئی پراپرٹی کی ڈیل نہیں کرنی ہے۔ سیگیٹیریس برج قوس، سیگیٹیریس آپ لوگوں کے 3rd ہاؤس میں چاند کو گرہن لگے گا۔ یہاں آپ کے رابطے، آپ کے سفر، آپ کے چھوٹے بہن بھائیوں سے ریلیشن، کاروباری کوششیں اور کمیونیکیشن کے معاملات بہت ایکٹیو ہو جائیں گے۔ اپنی بات آپ نے سوچ سمجھ کر کرنی ہے اس ٹائم پر، کسی اہم معاہدے پر دستخط کرتے ہوئے پہلے بہت زیادہ تحقیق کر لینی ہے، اور آپ نے سفر کرنے کے موقع ملیں گے لیکن آپ نے غیر ضروری سفر نہیں کرنا، چھوٹے بہن بھائیوں سے بنا کر رکھنی ہے۔ کاروبار کرنے والوں کو اہم معاہدے ہو سکتے ہیں، لیکن پھر سے وہی بات کہ آپ نے بہت زیادہ سوچ سمجھ کر، ریسرچ کر کر ہی آپ نے کوئی انویسٹمنٹ کرنی ہے۔ کیپریکون برج جدی، کیپریکون آپ کے 2nd ہاؤس میں چاند کو گرہن لگے گا۔ یہاں آپ کی 2nd ہاؤس ہوتا ہے سیونگز کا، آپ لوگوں کی فائنانس کا، خاندانی معاملات اور گفتگو کا، مالی طور پر آپ کیا پلاننگ کریں، کہاں انویسٹمنٹ کریں ہیں، یہ 2nd ہاؤس ہوتا ہے۔ یہاں پر گرہن لگے گا تو یہاں پر آپ کے سیونگز ہونے کے بجائے اخراجات بڑھ جائیں گے، اس لیے کوشش کریں گھر سے کم نکلیں، بجٹ بنا کر چلیں، بہت زیادہ کوشش کریں اہم کاموں پر پیسہ خرچ کریں۔ اگر آپ نے خرچ کرنا ہے تو کوئی آپ لوگ ایسی انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں جس میں آپ کو آگے چل کر فیوچر میں فائدہ ہو، تب جا کے آپ کے لیے حالات بہتر، نہیں تو پھر پیسہ بہت زیادہ آپ کا خرچ ہو سکتا ہے، فیملی پر خرچہ ہو سکتا ہے۔ کوشش کریں ایسی چیزیں خریدیں جو مستقبل میں آپ کے کام آئیں انویسٹمنٹ کے حوالے سے، لیکن پھر بھی آپ نے احتیاط ضرور کرنی ہے، کسی بھی غیر ضروری اسکیموں پر پیسہ خرچ نہیں کرنا۔ ایکویریس برج دلو، ایکویریس آپ کے 1st ہاؤس میں لگ رہا ہے، آپ کی شخصیت،
آپ کی ذہنی کیفیت پر گرہن لگے گا، آپ کی صحت متاثر ہو سکتی ہے۔ صحت کا بہت خیال رکھیں، اپنے تعلقات کا خیال رکھیں، زندگی کی جو ترجیحات ہیں ان میں بڑی تبدیلی آ جائے گی۔ اہم فیصلے جذبات کے بجائے آپ نے مکمل غور و فکر سے کرنا ہے۔ اس وقت آپ کے جذبات بہت عروج پر ہو سکتے ہیں، ہو سکتا ہے آپ کچھ غلط سوچیں، غلط فہمیاں پیدا ہو سکتی ہیں، تو آپ نے غور و فکر کے بعد کوئی فیصلہ کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ کو بہت زیادہ یاد کریں، روحانیت کی طرف جائیں۔ انشاءاللہ یہ وقت گزر جائے گا اور اپنے حوالے سے صدقہ ضرور کیجیے گا۔ پائسس برج ہوت، پائسس آپ کے 12ویں ہاؤس پر گرہن لگے گا۔ 12واں گھر خرچہ کرواتا ہے، بیرون ملک لے جاتا ہے، سفر، تنہائی، نیند اور روحانی رجحانات کو نمایاں کرواتا ہے۔ غیر ضروری اخراجات سے آپ نے بچنا ہے، اپنی ذہنی سکون کو ترجیح دیں، روحانیت کی طرف مائل ہوں۔ آپ کا تنہائی میں زیادہ دل لگے گا، اس لیے کوشش کریں ارد گرد لوگوں میں بیٹھیں، اور سفر کرنے کے حوالے سے چیزیں بہتر ہوں گی، لیکن سفر کرنے سے پہلے اپنے تمام ڈاکومنٹس کو اپنے پاس رکھیے گا۔ چاند گرہن کے حوالے سے آپ کسی بھی سفید رنگ کی چیز کا صدقہ کر سکتے ہیں، کپڑا، چاول، دودھ وغیرہ، حسب توفیق آپ لوگ صدقہ کر سکتے ہیں۔